जी उठा पाकिस्तान में आपको एक बार फिर से कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं महानूर अली और जी उठा पाकिस्तान में हमारी कोशिश होती है कि आपको ऐसे मेहमानों से मिलाएं और आपकी सुबह का आगाज़ ऐसे करवाएं कि आपका जो है दिन भी अच्छा गुजरे और आपको मोटिवेशन भी मिले। तो यकीनन मैं अभी ऐसे मेहमान से आपको मिलवाऊंगी, लेकिन उससे पहले जिक्र करूंगी ड्रोन हमलों का। जब ड्रोन हमलों का जिक्र आता है या ड्रोन का जिक्र आता है तो सबसे पहले जहन में जो ख्याल आता है वो ये आता है कि उससे किस तरह तबाही फैलती है, किस तरह जो है सैकड़ों लोग जो हैं वो घर से बेघर हुए, लोग ज़िंदगियां खो दी लोगों ने, लोग अपने प्यारों से जो है वो अलग हो गए, लोग आज तक जो है उसको भुगत रहे हैं। 2004 से आई थिंक ये सिलसिला शुरू हुआ और जिक्र करूंगी इस वक्त 2009 का, जब ड्रोन हमले जारी थे। उसी ड्रोन हमलों में 2009 में एक ऐसी भी फैमिली थी जिसके 19 अफराद जो हैं वो अपनी जान से चले गए और अपने पीछे जो है अपने प्यारों को छोड़ गए। और वो प्यारे किस तरह से उन्होंने ज़िंदगी गुजारी या किस तरह से उन्होंने ज़िंदगी गुजारने का तरीका सीखा, इस सब पर तो बात होगी। लेकिन उन्हीं लोगों में से एक उसी फैमिली का बच्चा जो कि उस वक्त सिर्फ 9 बरस का था, जब 2009 का मैं जिक्र करी हूँ, जिसने अपनी फैमिली के, अपने वालिद, अपने भाई और अपने फैमिली के और ऐसे अफराद जो उसके बहुत करीबी थे, उसको जान से प्यारे थे, वो अपनी जान से चले गए। तो उसके बाद उसने किस तरह सर्वाइव किया और वो क्या मोटिवेशन हमारे लिए, आपके लिए, सबके लिए रखता है। तो बात करूँगी, हमारे साथ हैं इस वक्त अब्दुल कादिर, फ़रोग़ इल्म के लिए कोशा हैं, अभी यंग ही हैं ज़ाहिर सी बात है, और किस तरह ये कोशा है, कौन इनका साथ दे रहा है और कौन इनका रोल मॉडल बना, इस सब पर हम बात करेंगे। मिलते हैं अब्दुल कादिर से। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल कादिर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत। पहले तो आपको कहेंगे बहुत ज़्यादा सुबह बखैर और वेलकम करेंगे आज जी उठा पाकिस्तान में आपको, और बहुत अच्छा लगा कि आपने टाइम निकाला है हमारे लिए। बानूर, थैंक यू सो मच, और आपकी पूरी टीम का मैं शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने टाइम निकाला और मुझे मौका दिया कि मैं जो काम कर रहा हूँ लोगों को बता सकूँ जी हमारी, और हमारे साथ जो हुआ है उसके बारे में पूरे पाकिस्तान को बता सकूँ। जी अब्दुल कादिर, मैं यहीं से बात शुरू करूँगी। सबसे पहले तो आप बहुत छोटे थे जब ये सानेहा, ये वाक़या आपके साथ हुआ। तो जब ये सानेहा आपके साथ हुआ, मैं ये तो नहीं पूछूंगी उस वक्त आपकी क्या हालत थी, लेकिन ये ज़रूर पूछूंगी कि ऐसी कौन सी मोटिवेशन आपको मिली या कौन रोल मॉडल बना आपके लिए, जो आप इस वक्त जो है फ़रोग़ इल्म के लिए एक ऐसे सूबे में, ऐसी जगह पे काम कर रहे हैं जहाँ पे बहुत मुश्किलात सामने आती हैं। बेसिकली जहाँ से बचपन की बात है कि ये जो हादसा हुआ, तो मैं देखता हूँ कि बचपन ही से अल्लाह ने मुझे हिम्मत दी कि मैं इन सब चीज़ों को वो कर सकूँ, बर्दाश्त कर सकूँ। और मेरी घर में मेरी जो माँ थी उसने भी मेरी परवरिश ऐसी की कि अगरचे वो तालीम याफ्ता नहीं थी, क्योंकि कबायली अज़ला में जो ख़वातीन होती है स्कूल वगैरह ना होने की वजह से वहाँ पर स्कूल नहीं पढ़ पाती, लेकिन उनमें सोशल इंटेलिजेंस इतना होता है कि वो अपने बच्चों को एक मकाम तक ले जाने में मददगार साबित होती हैं। तो कुछ माँ से मैंने सीखा, कुछ लोगों से सीखा, लेकिन जो ही मैं बढ़ता गया तो मैं सोचता गया कि जो कुछ भी हमारे साथ हुआ है या इसके अलावा भी कई ऐसे स्टोरीज हैं कि जो मैं तो मंजराम पर आ चुका हूँ, वो मंजराम पर नहीं आ चुके हैं, जो कि उन्होंने 2 प्यारों को खोया है और पूरे खानदान इसमें मिट चुके हैं। तो मैंने सोचा कि मैंने इस चीज को पॉजिटिव में लेना है, मैंने कुछ ऐसा करना है कि लोगों के लिए भी मैं मोटिवेशन रहूं और साथ साथ में मुझसे कुछ अच्छे काम हो। तो एजुकेशन वो है चीज़ है जो कि बचपन ही से मेरी ख्वाहिश थी। बार बार एक इंट्यूशन में मेरी जो सबकॉन्शियस माइंड है उसमें ये चीज़ आती गई कि हाँ, एक ज़रूरी चीज़ जो है वो ये है कि तालीम है। अगर हमारे लोग तालीम याफ्ता होते तो हम दहशतगर्दी के शिकार ना होते, हम ड्रोन हमलों के शिकार ना होते, और हम लोग के बाद भी हम अपने के लिए कुछ कर सकते हैं। और फिर मैंने मुख्तलिफ बायोग्राफीज भी पढ़ी, जिनमें हमारी सर सैयद अहमद खान ने जो एजुकेशन के लिए काम किया है, हमारी बादशाह खान बाबा जो हमारे केपी के एक बहुत बड़े लीडर गुजरे एजुकेशन के लिए, उसके बहुत सारे काम उसने किए हैं, मैंने उनको देखा है। फिर उनके बायोग्राफ्स पढ़कर उन्हीं के रास्ते पर कोशिश कर रहा हूँ कि मैं आगे जाऊँ और जो मिशन वो छोड़ चुके हैं उसको मैं कंप्लीट करूँ। ज़बरदस्त। अच्छा अब्दुल कादिर, यहाँ पे आपने खुद बताया कि आपने सर सैयद अहमद खान और बादशाह खान जो है अब्दुल कादिर, आपने उनको जो है अपना रोल मॉडल बनाया। लेकिन रोल मॉडल बनाना तो बहुत अच्छी बात है, आपने उनको रोल मॉडल बना के काम करना शुरू किया।
اب میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ آپ کس طرح اس کام کو جو ہے کر رہے ہیں، کیونکہ ماشاءاللہ میں پڑھ رہی تھی آپ کے بارے میں کہ تقریباً 9 اسکول ہیں جہاں پہ 60 کے قریب جو بچے ہیں، آپ وہ پرائیویٹ اسکول ان کے لیے کام کر رہے ہیں، وہاں پہ وہ بچے جو ہیں وہاں پہ ان کو ایڈمیشن دلایا ہوا ہے، تعلیم حاصل کر رہے ہیں. کس طرح یہ کام کر رہے ہیں کہ آپ نے کوئی ٹیم بنائی ہے، کون آپ کا اور ساتھ دے رہا ہے اس میں؟ اصل میں ہم جب کام کر رہے ہیں ERO ایجوکیشن ریولوشن آرگنائزیشن، یہ ہماری تنظیم جی ہے تعلیمی انقلاب، اور یہ ہماری خیبر پختونخوا کے مختلف اداروں میں، ہمارے میڈیکل کالجز میں اور یونیورسٹی میں ہماری برانچز ہیں، وہاں پر کیبنٹس ہیں. ایک پوری آرگنائز طور پر 4 ڈپارٹمنٹ میں ہم کام کر رہے ہیں: ایجوکیشن، مینٹل ہیلتھ اور سوشل ویلفیئر، جس میں لوگوں کی ہم ہیلپ بھی کر رہے ہیں. جی اور مختلف اسکولوں میں ہم بچوں کو ایڈمٹ کرواتے ہیں، ان کے لیے ہم اپنی مدد آپ کے تحت پیسہ کلیکٹ کرتے ہیں، اپنی پاکٹ منی میں سے نکال کر پھر بچوں کو دیتے ہیں. جہاں تک ممبرز کی بات ہے، ہمارے پاس 4 یا 500 600 ہمارے پاس ایکٹیو ممبرز ہیں ڈفرینٹ ڈسٹرکٹ سے ہماری خیبر پختونخوا میں. اور قبائلی اضلاعات میں ہم سیمینارز کرتے ہیں. اور وزیرستان میں سوچ رہا ہوں کہ میں ایک لائبریری بنا، اور میں چاہتا بھی یہ ہوں کہ میں اپنے والد کے نام سے وہاں پر لائبریری بنا، کیونکہ جس بندے کو جو شہید ہوا ہے، میں چاہتا ہوں جو دہشت گردی کا لیبل لگا کر اس کو شہید کر دیا گیا ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس کے نام سے خیر کا کام پہلے، علم کا کام پہلے اور شعور کا کام پہلے. تو لائبریری کا میں سوچ رہا ہوں. فی الحال تو یہ ہے کہ وہاں پر بات ہوئی ہے، جگہ مل رہی ہے، لیکن کتابوں کا اور جو فرنیچر وغیرہ ہے ان کے لیے ہم پھر اپنی مدد آپ کلیکشن کریں گے اور وہاں پر لائبریری بنائیں گے. جی عبدالقادر، بہت اچھا آپ کا جو ہے اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ پیغام بھی ہے لوگوں کے لیے، اور لوگ جو دیکھ رہے ہیں آپ کو یہ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کی وہ کس طرح سے ہیلپ کر سکتے ہیں. کیونکہ جب اپنی مدد آپ کے تحت آپ کام کر رہے ہوتے ہیں تو کوشش ہوتی ہے کہ جب لوگ آپ کی بات سنیں تو لوگ چاہتے ہیں کہ وہ آپ تک پہنچیں اور آپ کے ساتھ مل کے کام کریں. لیکن یہاں میں اس وقت یہ بات کروں گی آپ سے، آپ نے خود بھی کہا کہ آپ نے ایک ٹیم بنائی ہوئی جس میں خاص طور سے سب سے پہلے ایجوکیشن سے پہلے مینٹل ہیلتھ جو ہے اس پہ کام کیا جاتا ہے. مینٹل ہیلتھ پہ کام کرنے کے لیے آپ نے کیا کسی ادارے کے ساتھ ساتھ جو ہے کسی ہاسپٹل یا پھر ڈاکٹرز یا ان سے رابطہ کیا ہوا ہے، کوئی ٹیم اس کے لیے بھی الگ سے بنائی ہوئی ہے؟ مینٹل ہیلتھ پہ ہم اس طرح کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم ایکٹیویٹیز ارینج کرتے ہیں. اوکے کسی سائیکٹرسٹ کو بلا لیتے ہیں، کسی آن لائن سیشن میں ان کو ہم بلا لیتے ہیں، یا فزیکل سیشن میں ہم اس کو بلا لیتے ہیں. ہم ابھی مستقبل میں ہم سوچ رہے ہیں کہ جو ہمارے ساتھ ٹیم ورکر ہیں، جو اسٹوڈنٹ ہیں سارے، ان کو ہم ریسرچ بھی دیں گے کہ وہ مینٹل ہیلتھ پہ وہ کرے، ریسرچ کرے. میرا خود بھی ارادہ ہے کہ میں اس پہ ریسرچ کروں، پبلش کروں پیپرز کو. اور ہماری قبائلی اضلاعات میں، کیونکہ میں اپنے گھر کی بات کرتا ہوں، میری ماں جو میری مادر ہے ان ٹراما کو میں سے گزر کر کے اس کی مینٹل جو ہے ہیلتھ ہے وہ بہت زیادہ وہ ہے افیکٹڈ ہے. اور ہماری پوری ڈرون کی وجہ سے، ہماری پوری وزیرستان کی جو خواتین ہیں اور جو حضرات ہیں، ڈرون کی صرف آواز کی وجہ سے مینٹل ہیلتھ کی کا ایشو ہے. مستقبل میں خود بھی سوچ رہا ہوں کہ وہاں پر میں مینٹل ہیلتھ ہاسپٹل بھی بناؤں ڈاکٹر بن کر، اور میں اپنی جو مستقبل ہے وہ بھی سائیکیٹری میں اور میں اسی میں کنٹینیو کرنا چاہتا ہوں. اچھا عبدالقادر، یہاں پہ بہت کامن سا ایک سوال ہے اور بہت ذہن میں آتی ہے یہ بات، جب آپ کوئی کام، کوئی انیشیٹو لیتے ہیں، کچھ کرنا شروع کرتے ہیں تو سب سے پہلے اس کے لیے سرمایہ کی ضرورت ہوتی ہے، پیسے کی ضرورت ہوتی ہے. تو اپنی مدد آپ کے تحت تو آپ کام کرتے ہیں، لیکن یہ سرمایہ، یہ اخراجات آپ کس طرح مینج کرتے ہیں؟ سب سے پہلی بات یہ کہ مجھے عید کی جو پاکٹ منی ملتی ہے وہ بھی میری آرگنائزیشن میں جاتی ہے. کبھی کبھی اپنی جیب کے جو پیسے ہوتے ہیں وہ بھی آرگنائزیشن میں جاتے ہیں. لیکن کبھی کبھی اس طرح بھی ہو جاتا ہے کہ بندہ جو ہوتا ہے کولیبریشن کسی آرگنائزیشن کے ساتھ کر لیتا ہے. یہ چیزیں اب ہم نے سیکھ لی کہ کسی کام میں ہم کسی یوتھ افیئر کو یا کسی اور ادارے کو لے لیتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں. وہ کچھ چیزیں پرووائڈ کر لیتے ہیں، کچھ ہم خود پرووائڈ کر لیتے ہیں. کہیں پر ایسے بھی کر لیتے ہیں کہ اسٹوڈنٹ کو کہہ دیتے ہیں کہ آپ لوگ ڈونیشن اکٹھا کر لیں. ہم اپنی اسٹوڈنٹ میں سے بھی لے لیتے ہیں، لوگوں میں سے بھی لے لیتے ہیں. ان کو سمجھاتے ہیں کہ یہ ایکٹیویٹی ہم کر رہے ہیں، کوئی فری میڈیکل کیمپ ہم کر رہے ہیں، اس کے لیے ہمیں پیسوں کی ضرورت ہے، تو وہ ہمیں ڈونیٹ کر دیتے ہیں. تو لوگ ڈونیٹ بھی کر رہے ہیں. لیکن اصل میں مسئلہ یہ، اصل میں بات یہ ہے کہ ہر بندے کو ہمت کرنی چاہیے، سٹارٹ لینی چاہیے. لوگ پھر ساتھ دینے والے آ جاتے ہیں، کچھ نہ کچھ کر جاتے ہیں. بہت شکریہ عبدالقادر، ہمارے ساتھ ایک باہمت نوجوان جنہوں نے اتنی مشکلات کے باوجود جو ہے اپنی مینٹل ہیلتھ کو برقرار رکھتے ہوئے دوسروں کی، خاص طور سے وہ بچے جو اس وقت یتیم ہیں، جو بے سہارا ہیں، ان کے لیے کام کر رہے ہیں. اور سب سے مین چیز یہ کہ اگر تعلیم جو ہے کسی بچے کو دلا دی جائے تو وہ آگے سے آگے بڑھتا چلا جاتا ہے، اور ساری محنت جو ہے وہ آپ کی پھر آپ کو نظر آتی ہے کہ وہ رائے گاں کہیں بھی نہیں جا رہی. اور آپ اگر اس طرح کوشش کرتے رہیں، خاص طور سے جو عبدالقادر نے کہا کہ ہمت ہو تو سب کچھ ہو جاتا ہے. اسی بات کے ساتھ ہم یہاں لیں گے ایک بریک، اور جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ اور بھی بہت سارے مہمان ہوں گے، لیکن رہنا ہوگا آپ کو ہمارے ساتھ رہیے.